پرچم بردار پاکستان کا قومی علم اور پاکستان آرمی کا جھنڈا لے کر سلامی کی چبوتری کے سامنے اپنی جگہ سنبھالیں گے اور سٹک ارلی چیف آف آرمی سٹاف کی تبدیلی کمان کی سٹک لے کر آ رہے ہیں اور ارلی ڈائس کے سامنے آ کر رکیں گے. یہ چینج آف کمانڈ سٹک ہے جو کہ پریزیڈنٹ جنرل پرویز مشرف جو ہیں وہ جنرل اشفاق پرویز کے نامزد چیف آف آرمی سٹاف کو پیش کریں گے. ناظرین اب وہ تاریخی لمحہ اب سے کچھ ہی دیر میں آپ لوگ اپنے ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکیں گے جب چینج آف کمانڈ ہوگی باقاعدہ طور پر. صدر مملکت چیف آف آرمی سٹاف جنرل پرویز مشرف, آرمی کی کمانڈ نامزد چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز گیانی کے سپرد کریں گے. You're looking at the change of command stick which President General Pervez Musharraf will hand over to the designate Chief of Army Staff. یہ پرچم بردار جو ہیں وہ پاکستان آرمی کا اور پاکستان کا جھنڈا لے کر کے عین سامنے آ کر رکے. Change of command is about to happen. پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں, ہم سب ایک ہیں. ناظرین آرمی کے براس بینڈ نے اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں کی دھن پیش کی. اب وہ تاریخی لمحہ جب صدر جنرل پرویز مشرف جنرل اشفاق پرویز کیانی نامزد چیف آف آرمی سٹاف کو تبدیلی کمان کی سٹک پیش کریں گے. The historic moment you're watching, President Musharraf now moving forward with General Kiani, his successor. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت جنرل پرویز مشرف نے تبدیلی کمان کی سٹک وہ نامزد چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی کو پیش کی اور اس طرح باقاعدہ طور پر چیف آف آرمی سٹاف کا عہدہ جنرل اشفاق پرویز کیانی نے سنبھال لیا. جنرل مشرف ہینڈز اوور دی سٹک آف دی کمانڈ چینج ٹو ہز سکسیسر جنرل اشفاق پرویز کیانی ایز چیف ایز دی نیو چیف آف آرمی سٹاف. ناظرین ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں صدر جنرل پرویز مشرف نے باقاعدہ طور پر آرمی کی کمانڈ چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی کے سپورٹ کی اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا. وہ سٹک چیف آف چینج آف کمانڈ کی اب چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی کے ہاتھ میں ہے.
President Musharraf has formally handed over the command of the Chief of Army Staff to his successor, General Ashfaq Parvez Kiani. صدر سلام کے بعد اعزازی گارڈ اب مارچ پاسٹ کرتے ہوئے پریڈ ریویو سے روانہ ہو جائے گی اب سے کچھ ہی دیر میں. The guard of honor is going to march past in front of the dais and leave the parade. This is last event of the parade, and after that the president first will depart from the parade venue, and then Chief of Army Staff General Ishfaq Parvez Kiani will depart from the parade. ناظرین اعزازی گارڈ اب صدر سلامی کے بعد پریڈ وینیو سے مارچ پاسٹ کرتے ہوئے روانہ ہو جائے گی. اعزازی گارڈ اس وقت اپنے آپ کو ترتیب میں کر رہا ہے اور یہ تقریب اپنے آخری مراحل میں ہے. اس کا آخری ایونٹ ہے. اعزازی گارڈ مارچ پاس کرتے ہوئے پریڈ وینیو سے روانہ ہو جائے گی. شروع ہوا. آزادی گارڈ کی قیادت میجر تیمور کر رہے ہیں, جن کا تعلق 6 فرنٹیئر فورس رجمنٹ سے ہے. بڑی مایناز بٹالین میجر شبیر شریف نشان حیدر, ان کا تعلق بھی اسی مایناز پلٹن سے ہے.